बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम हम कदम के साथ नासिर महमूद ख़ान हाजिर खिदमत है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, अपना और अपनों का ख्याल रखते होंगे। नाज़रीन, आज का जो प्रोग्राम है ये दो मुख्तलिफ़ हवालों से बहुत अहम है। एक तो आज जो हम इसमें आपके लिए रिपोर्ट पेश कर रहे हैं उसमें आपके लिए बहुत ही अहम मालूमात इस तरह से हैं कि इस खित्ते की एक बहुत बड़ी क़ुव्वत और हमारा बरादर दोस्त पड़ोसी मुल्क चीन, उसकी तरफ से साइंस और टेक्नोलॉजी के शोबे में एक बहुत ही अहम पेशरफ्त हुई है। वो क्या पेशरफ्त है उससे मुतालिक एक रिपोर्ट भी आपको दिखाएंगे, और उसके बाद जो हमारा मौजू है जिस पे हम अपने तज्ज़ियाकार से उन मालूमात भी लेंगे और ज़रा इन डेप्थ समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि उस डेवलपमेंट का इस खित्ते की सूरत हाल पे बहुत ही अहम असरात मुरतब होने की पेशगोई भी की गई है। हो सकता है कि चीज़ें वैसी ना रहें जैसी इस वक्त चल रही हैं। सबसे पहले हम खुशामदीद कहेंगे आज के इस प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, मुहक्किक हैं डॉक्टर शफकत मुनीर साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। आप खैरियत से? जी अल्लाह का शुक्र। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। जैसे अभी मैंने अपने नाज़रीन को बता रहा था कि बहुत ही अहम है आज का प्रोग्राम, तो क्यों ना हम पहले वो रिपोर्ट देखते हैं और थोड़ा सा अपने नाज़रीन को बताएं कि क्या डेवलपमेंट है और किस तरह से हमें फ़ख्र करना चाहिए। जहाँ पे फ़ख्र है वहीं पे हमें सीखने के लिए और एक क्या कहते हैं ना कि हमारी उन कोशिशों को महमेज करने के लिए भी। फिर साइंटिफिक इनोवेशन में ज़ाहिर है कोई चीज़ जब होती है तो हमारे नाज़रीन तक भी पहुँचे। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही। नाज़रीन, एक रिपोर्ट जो आपको हमने आज दिखानी है, चीन हमारा बरादर दोस्त पड़ोसी मुल्क है और देखा जाए तो महज 20 से 25 साल के अरसे के दौरान चीन ने वो जस्त भरी है कि जिस पे जो दीगर तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उन्होंने कई दहाइयाँ सर्व की हैं। चीन दुनिया का वो तीसरा मुल्क बन गया है जिसने इंसान बरदार खलाई मिशन जो है वो भेजा है, और खला में जाने के बाद ऐसा नहीं कि वो बस वहाँ पे कुछ तजर्बात वगैरह करके आ जाएंगे, नहीं, इंसानियत की भलाई के लिए और खला को समझने के लिए एक खलाई स्टेशन तामीर किया जा रहा है जो कि अगले साल तक मुकम्मल हो जाएगा। ये 3 खलाबाज जो हैं, चीनी खलाबाज, ये वहाँ पहुँचे हैं, ये 3 महीने तक वहाँ पे क़याम करेंगे। इस हवाले से एक रिपोर्ट है, इनकी ज़िंदगी वहाँ पे कैसी होगी, किस तरह से लोग वहाँ पहुँचे हैं। आइए पहले ये रिपोर्ट देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ जूसी। सत्रह जून को चीन के 3 खलाबाज शंजो 12 इंसान बरदार खलाई जहाज के जरिए चीन के खलाई स्टेशन पहुँचे थे, और खला में उनकी खुराक क्या होती होगी, आइए हम एक साथ देखते हैं। खलाबाजों, आपका पार्सल पहुंच गया है। चीन का सामान बरदार खलाई जहाज थियनजो 2 खुराक समेत दीगर सामान्य रसद लेकर खलाई स्टेशन में पहुंचे। 6.8 टन सामान के पार्सल में प्रोपेलियंस, तहकीकी सामान और खलाई खुराक, कुंगबाओ चिकन, युशियांग चिकन के पर्चे, चीनी चाय। शंजो 5 मिशन में खलाबाजों के लिए ऐसी तैयार शुदा खुराक फराहम की गई जैसे गर्म करने या पानी डाल कर तैयार करने की जरूरत नहीं थी। जब इस मिशन के दौरान मिड ऑटम फेस्टिवल आया तो इस मौके पर पहले खलाबाज यांग लीवे ने मून केक का एक टुकड़ा खाया। शंजो 6 मिशन में 40 से ज़ायद इक़साम की खुराक फराहम की गई, जिसमें खाने के बाद आइसक्रीम भी शामिल थी। शंजो 7 मिशन के लिए इस तादाद को बढ़ाकर 80 से ज़ायद कर दिया गया। शंजो 9 में खलाबाज रोजाना 3 वक्त मुख्तलिफ और सख्त बख्श खाना खाते थे। शंजो 10 मिशन के लिए खुराक में ताज़ा फल, दही और चीन के रिवायती लैसदार चावलों के डम्पलिंग भी दीगर खुराक के साथ शामिल किए गए। आप जानते हैं कि कितने और कौन कौन से चीनी खाने चीनी खलाबाज स्पेस स्टेशन पर खा सकते हैं, तो आइए स्पेस मेन्यू पर एक नज़र डालें। खलाई खाना ऐसा होना चाहिए कि खुश्क हो, एक लुकमे में खाया जा सके और खत्तियों के बगैर छोटा टुकड़ा हो। इसमें कुछ ऐसा न हो जो बच जाए या कूड़े में फेंकना पड़े, लिहाजा खला में खत्तियों के साथ मुर्गी को खाना मुनासिब नहीं है। शंजो 12 मिशन में माइक्रोवेव ओवन और फ्रिज भी मौजूद है। उम्मीद है कि खलाबाज आने वाले 3 महीनों में खला में अपने क़याम से लुत्फ़ उठाएंगे। रिपोर्ट आपने देखी, और अपने नाज़रीन को ये भी बताते चलें कि जो खला में इस वक्त जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जिसका हम अक्सर जिक्र भी सुनते रहते हैं,
2024 में वो डिसफंक्शनल हो जाएगा। उसके बाद ये वाहिद स्पेस स्टेशन होगा ज़मीन के मदार में जो कि चीन ने कायम किया होगा और फंक्शनल होगा, फुली फंक्शनल होगा। डॉक्टर साहब, एक बहुत ही अहम डेवलपमेंट है, आप कैसे देखते हैं कि खला, वो कहते हैं सितारों में जो डालते हैं कमन, तो ये तो हमारे लिए भी इसमें बहुत कुछ है। मेरे ख्याल ये बहुत अच्छी पेशरफ्त है और फिर साइंटिफिकली बहुत सारी चीज़ें सामने आएंगी जब ये इसका मिशन शुरू होगा और मज़ीद चीज़ें नज़र आएंगी, तो ये बहुत यूज़फुल होगा। डॉक्टर साहब, दूसरा जो मौजू है हमारा आज के प्रोग्राम का, वो इस लिहाज से अहम है कि एक मिडल ईस्ट की सूरत हाल का जो हम देखते हैं, जब से मैंने होश संभाला मैं तो ये सारी देखता आ रहा हूँ कि एक खिंचाव और एक तनाव की सी कैफियत रही है, और इसराइल जो है वो हमेशा से ईरान कार्ड खेलता रहा है और वो ईरान को अपने लिए ख़तरा करार देते हुए उसने एक और ही तरह का एक महाज क्रिएट कर रखा है। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि जहाँ पे तल अबीब में एडमिनिस्ट्रेशन चेंज होती है, वहाँ पे बहुत ही आप कह लीजिए कि बुनियाद परस्त किस्म के वज़ीर आज़म जो हैं नफ्ताली, वो आ गए हैं। वहीं पे जो अभी इंतखाबात हुए हैं ईरान में, सदारती इंतखाबात, वहाँ पे जो मोतदिल थोड़ा सोच रखने वाले थे हसन रूहानी, उनकी जगह अब इब्राहिम रईसी जो हैं वो कामयाब हुए हैं, वो ईरान के नए सदर मुंतखब हो गए हैं। क्योंकि कहा यह जा रहा था कि उनका बड़ा कांटे का मुकाबला था अब्दुल नासिर के साथ, जो कि खासे रिफॉर्मिस्ट तस्वुर किए जाते थे। ये दो बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं। और उस तरफ भी एक थोड़ा सा कह लीजिए कि राइटिस्ट जो कुव्वतें हैं वो इक़्तिदार में आ गई हैं, और इसराइल जो है वहाँ पे तो राइटिस्ट से भी फार राइटिस्ट वाला मामला हो गया। क्या डेवलपमेंट है, क्या देख रहे हैं आप इस सारी ये जो एक हफ्ते में डेवलपमेंट हुई है, एक दो हफ्तों में? जी शुक्रिया नाज़िर साहब, ये बहुत अहम सवाल है और जो आपने को रिलेट किया है उसका को रिलेशन बड़ा करीबी है, क्योंकि दोनों तरफ दाएं बाजू की वो जमातें इक़्तिदार में आ रही हैं जो थोड़ा सा और फार यानी और आगे की बात करने वाली हैं। उनका दोनों का हम तजज़िया करते हैं। पहले हम थोड़ा ईरान पे बात कर लेते हैं, फिर हम उसके बाद चलते हैं कि इसराइल में क्या हुआ, वहाँ क्या तवक्कुआत की जाती हैं, क्या होगा, क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता, ये सारी चीज़ें हम देखते हैं। अब ईरान का अगर अब इलेक्शन देखें ना, पहली तो बात यह है कि हमें अप्रिशिएट करना चाहिए कि जब से इनकलाब ईरान के बाद जब से वहाँ बाकायदा तौर पे एक नया सिस्टम शुरू हुआ है, बाकायदगी से इंतखाबात हो रहे हैं, और इंतखाबात भी जो जमहूरियत का अपना एक तरीका होता है उसके मुताबिक पार्लियामेंट के अलग हैं और सदारती अलग हैं। और फिर वहाँ के अगर थोड़ा सा पॉलिटिकल डायमेंशन और जो पावर डायनामिक्स को देखें, उसमें इसमें कोई शक नहीं कि सबसे बड़ी बाइख्तियार जो एक शख्सियत है वो आयतुल्लाह खामेनाई हैं, जो मजहबी रहबर हैं, वहाँ पे सुप्रीम लीडर हैं। उसके बाद आ जाती है पार्लियामेंट और सदर। अब इन दोनों के दरमियान अब पार्लियामेंट जो है वो लॉ मेकिंग है, बाकी मामला जो हैं उनको देख रही होती है। सदर के पास एक इनके दरमियान का एक पावर को बैलेंस करने का एक स्ट्रक्चर होता है, जो फॉरेन पॉलिसी में उसको बड़ी हद तक इस्तेमाल कर सकते हैं वो, फिर ट्रेड इंडस्ट्री से लेके बाकी सारे रिलेशंस को, फिर जो रीजनल सिचुएशन है उसमें फॉरेन पॉलिसी के हवाले से अपना एक काम कर सकते हैं। जैसा कि आपने देखा जो आउट गोइंग प्रेसिडेंट हैं हसन रूहानी साहब, उन्होंने अपने 8 साल दौर में जो एक तब्दीली पूरी दुनिया के सामने जो हमें महसूस होती है कि आज ईरान की सूरत हाल ये कि वो कनेक्ट है, एंगेज है पूरी दुनिया के साथ, यूरोप के साथ। और पहली दफ़ा ये हुआ कि बड़े तवील अरसे के बाद कि हसन रूहानी साहब के इस दौर इक़्तिदार में बाकायदा तौर पे एक माहिदा होता है जिसमें ईरान, जिसको हम ईरान की न्यूक्लियर या जौहरी हथियारों के बारे में माहिदा कह लें, या एक जामे फ्रेमवर्क बनता है जिसमें ये कहा गया कि ईरान अपने मामलात को, न्यूक्लियर मामलात को इंटरनेशनल इंस्पेक्शन में देगा। उसके बाद ईरान से पाबंदियाँ लिफ्ट होना शुरू होंगी। फिर आपने देखा कि पिछले साल अक्टूबर में जो सूरत हाल रही, वो बाकायदा तौर पे यूएन ने टेस्टिफाई किया कि ईरान अपने इन वादों पे कायम रहा है, उन्होंने बाकायदा उनको असला की ख़रीदारी की इजाज़त दी। अब ये वो एक स्पेस है जिसको इस्तेमाल करते हुए वहाँ के सदर ने दो, यानी हसन रूहानी जो अब आउट गोइंग सदर हैं, मैं इसलिए इसका थोड़ा सा तजिया करना चाह रहा हूँ ताकि जब हम आइंदा की गवर्नमेंट क्या होगी, उसमें क्या तरजीहात होंगी, सूरत हाल, उस पर बात करने के लिए ये बयान करना ज़रूरी है। इसलिए मैंने समझा कि इसको पहले हम इब्तदाइयाँ में अपने डिस्कस करें। अब जो बुनियाद हसन रूहानी साहब ने डाल दी कि ईरान का ग्लोबल इंगेजमेंट, यानी आलमी सतह पर ईरान का मुख्तलिफ मुल्कों के साथ, यूरोपियन यूनियन के साथ और जो बायलैटरल बाकी कंट्रीज़ हैं, और फिर चीन के साथ एक बहुत बड़ा तजारती
جو معاہدہ ہے یا انویسٹمنٹ کا میرا خیال ہے سب سے سنگل لارجسٹ جو بڑا معاہدہ اس خطے میں چین اور ایران کے درمیان، وہ بھی اسی دور حکومت میں مور دین 450 بلین جی 480 بلین ڈالرز کا ہے وہ، اور جو اوور 25 ایئرز اس میں بہت بڑا ایک ڈیولپمنٹ پلان ہے. تو یہ وہ ساری پروگریسو چیزیں. اب جو لوگ یہ جو سسٹم کو نہیں سمجھتے نا، صرف تنقید کر دیتے ہیں جی کہ ایران میں تو کوئی جمہوریت نہیں ہے، کوئی الیکشن نہیں، وہاں پہ تو جو خامنہئی صاحب کہیں گے وہی ہوگا. بالکل وہی ہوتا ہے، لیکن یہ جو میں نے آپ کو کوشچن بتایا بیچ میں جو صدر اور پارلیمنٹ کے پاس ہے، اس کوشچن کی وجہ سے ایران آج انٹرنیشنلی انگیج کر رہا ہے. کیونکہ دیکھیں اس سے پہلے جب احمدی نژاد تھے وہ رائٹسٹ نہیں ہو سکی چیزیں، حسن روحانی کے بعد یہ ساری ڈیولپمنٹ. لیکن اب جو صدر آئے ہیں وہ احمدی نژاد سے بھی زیادہ سخت گیر ہیں، ابراہیم رئیسی صاحب. اب یہ اتنے امپورٹنٹ ان کی پوزیشن ہے کہ یہ وہاں کے سپریم کورٹ، جس کو ہم سپریم کورٹ کہتے ہیں، اس کے سربراہ ہیں. اس کے علاوہ یہ باقی بھی ججمنٹ کے حوالے سے بھی کافی حد تک ان کے بارے میں کریٹیکل ویو بھی رہا ہے کہ انہوں نے جس وقت بہت زیادہ ایران کے اندر، آپ کو یاد ہوگا کہ جب انقلاب کے بعد یعنی پھانسیوں کا سلسلہ تھا، سزائیں سخت دی جا رہی تھی، اس حوالے سے ان پہ کرٹیسزم موجود ہے. اسی کرٹیسزم کی بنیاد پہ بھی اگر آج بھی ہم وہی ویو رکھیں تو یہ بھی کوئی عقل مندی نہیں. کیونکہ دیکھیں پچھلے جو 8 سال میں 2 چیزیں جو سیٹ کر کے گئے ہیں حسن روحانی صاحب، ایک تو وہ انٹرنیشنل انگیجمنٹ، یعنی فارن پالیسی فرنٹ پہ ایران نے فرنٹ فٹ پہ آ کے کھیلا، ایک معاہدہ ہوا، اور اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ بیک فٹ پہ کون گیا؟ امریکہ گیا، اس معاہدے سے نکلا. اس کے اثرات کی وجہ سے اب صدر ٹرمپ کی نے جو ایک فارورڈ لوکنگ ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی اور انگیجمنٹ ہو رہی تھی ایران کے ساتھ دنیا کی، اس کو ایک جھٹکا لگا جب صدر ٹرمپ نے ایران پہ پابندیاں لگائیں. پھر پابندیاں ہٹانے سے بھی انکار کرتے رہے، اور آپ نے دیکھا ان کے جو وزیر خارجہ تھے، جو ذرا وزیر خارجہ کم پہلوان زیادہ لگتے تھے، پومپیو صاحب، وہ کہتے رہے جی اگر اقوام متحدہ نے اگر پابندیاں ہٹا بھی دی تو ہم نہیں لگا دیں گے. سر وہ سارا ویٹ انہوں نے ڈالا ہوا تھا اسرائیل کے پلڑے میں. اور صاحب بریک پہ جانا ہے مجھے، بریک سے واپس یہیں سے شروع کرتے ہیں کیونکہ یہیں سے ڈسکشن پھر آگے جڑے. ایسے ناظرین ساتھ رہے گا، بہت ہی اہم ڈیولپمنٹ ہے. آپ کے لیے بھی یہ جاننا ضروری ہے کہ خطے میں جب اس طرح کی تبدیلی ہوتی ہے، بہرحال ایک اہم ملک ہے پاکستان کا پوائنٹ آف ویو ہمیں سمجھنے میں بھی اس میں بھی آسانی ہوگی. ساتھ دیجیے گا. جی ویلکم بیک. جی ڈاکٹر صاحب، بریک پہ جانے سے جو پہلے جہاں پہ بات ہم نے روکی تھی کہ مائک پومپیو جو ہیں ان کی طرف سے ان کا جو رویہ رہا یا صدر ٹرمپ کا جو رویہ رہا ایران کے لیے، اس کے بعد اب جب الیکشن ہو گئے ہیں ایران میں، ابراہیم رئیسی جو ہیں وہ آ گئے ہیں اب نئے صدر کے طور پہ، جنہیں کہا جاتا ہے کہ وہ بھی کافی فار رائٹسٹ ہی انہیں سمجھا جا رہا ہے. وہ سارا تناظر آپ بیان کر رہے تھے، تھوڑا سا. جی میں یہ عرض کر رہا تھا کہ دیکھیں جب صدر ٹرمپ نے ایران کی ایک انٹرنیشنل انگیجمنٹ بڑھتی جا رہی تھی، اقوام متحدہ کے اداروں میں بھی وہ فعال ہو گئے تھے، اس کے علاوہ یورپین یونین کے ساتھ ان کے تعلقات بڑی حد تک بہت اچھے ہوتے جا رہے تھے. اور پھر سب سے امپورٹنٹ بات، ایران کا جو ایٹمی پروگرام تھا اس کو ایک انٹرنیشنل جو ایٹمی توانائی ایجنسی ہے اس کی نگرانی میں لانے کے سارے معاملات چل رہے تھے اور اس پہ عمل درآمد ہو رہا تھا. لیکن اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ صدر ٹرمپ کی گورنمنٹ آتی ہے اور پومپیو صاحب بیان بازی شروع کر دیتے ہیں کہ جی ایران تو اپنے ایٹمی ہتھیار بنانے کی طرف، حالانکہ وہ بالکل پروپیگنڈا تھا. یورپین یونین نے کئی دفعہ باقاعدہ طور پہ یہ ریکارڈ پہ موجود ہیں چیزیں کہ انہوں نے کہا جی آپ یہ الزام لگا رہے ہیں، آپ کے پاس کیا اس کی سائنٹیفک ایویڈنس ہے، یہ کیا ثبوت ہے؟ جبکہ ایران کی گورنمنٹ کہتی رہے بھائی ہم تو ماڈریٹلی کام کر رہے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ آپ انگیج کریں، مزید بات چیت کریں، اور یہ سینکشن لگانا مسئلے کا حل نہیں ہے. اب اس کے 2 نقصانات ہوئے، لیکن امریکن لیڈرشپ نے اس وقت یہ بات ماننے کے بجائے وہ اسرائیل کے اوپر پلڑے میں، جیسے ابھی آپ نے ذکر کیا تھا، اپنا وزن ڈالتے رہے اور ایران کو دباؤ کا شکار کرتے رہے. اب اس دباؤ کا کیا نقصان ہوا؟ ایک تو یہ کہ خود صدر ٹرمپ ایران کے معاہدے سے نکل گئے. 2015 میں معاہدہ ہوتا ہے، 2018 میں وہ سے نکل گئے. اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ ہم یو این کی طرف سے جو پابندیاں اٹھانے کا معاملہ ہے اسلحہ خریداری کا ایران میں، اس سے کو بھی ہم نہیں مانتے، بلکہ ہم اپنی پابندیاں ڈی کریں گے. اور اس کے بعد انہوں نے اپنی پابندیاں لگائیں. اس کا نتیجہ کیا نکلا اس 4 سالہ دور میں؟ یعنی جو حسن روحانی صاحب جو ایک سچویشن کو ایک سٹیج سے آگے لے کے آئے تھے گلوبل فرنٹ پہ، یعنی سب سے بڑی کامیابی ان کی فارن پالیسی میں تھی کہ وہ اس کو فوڈ فرنٹ پہ آ کے انہوں نے کھیلنا شروع کیا اور ایران کو انگیج کیا گلوبلی. لیکن ان کی امریکن کی جو پالیسیاں تھیں
اسرائیل کو سپورٹ کرنا اور ایران کو دبانے کی. اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ اس کے نتیجے میں علاقے میں کشیدگی اور بڑھی اور خود ایران میں حالات خراب ہوئے, کیونکہ جب سینکشن لگتی ہیں تو اکانومی کتنی برداشت کر سکتی ہے سینکشنز کو. اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ جو ماڈریٹس کی حمایت تھی, اصلاح پسندوں کی جو حمایت تھی, وہ ریڈیوس ہوتی گئی, کیونکہ جو ایکسٹریمسٹ تھے ایران میں انہوں نے, بلکہ میں تو آپ کو تھوڑا سا یاد دلاؤں گا کہ میں نے اس پہ پہلے بھی ایک دو دفعہ ذکر کیا, الیکشن سے پہلے بھی ہمارے پروگرام میں جب ہم نے اس پہ ڈسکشن کی, اس وقت بھی میں نے یہ بات کی تھی کہ رئیسی صاحب کو یہ بہت بڑا ایڈوانٹیج حاصل ہوگا اوور دی ریفارمسٹ کہ وہ امریکہ کے خلاف سخت لائن لینے والے شخص سمجھے جاتے ہیں. اب یہ اس کا نقصان کیا ہوا کہ ایران کی معیشت پہ اثر پڑا, وہاں مہنگائی بڑھی, اور نتیجہ کیا ہوا؟ جو وہاں کے دائیں بازو کے انتہا پسند ذرا نظریات رکھنے والے, یا ان کو سخت گیر دائیں بازو کے لوگ کہہ لیں, بنیاد پرست تو یہ سارے ہی ہیں خیر, لیکن اس میں کچھ اصلاح پسند ہے, اس میں بھی تفریق ہے نا, تو اس لیے میں بنیاد پرست نہیں کہہ رہا, وہ تو سبھی ہیں جتنے بھی, چاہے وہ حسن روحانی صاحب بھی تھے, لیکن وہ تھوڑا سا اصلاح پسند تھے یا ماڈریٹ تھے, لچک تھی, جو انہوں نے وہ ساری چیز کو دیکھا. اب اس کا نقصان وہاں ہوا. اب یہاں پہ کیا ہوا کہ انتہا پسندوں نے, جو وہاں کے رئیسی کے حامی جو تھے, انہوں نے یہ کہا جی دیکھیں امریکہ نے تو ہمیں برباد کر دیا, ہم کس چکر میں دنیا کے ساتھ انگیج کریں, ہمیں تو اپنے آپ کو کھڑا کرنا ہے. اس بنیاد پہ انہوں نے ووٹ لیا. اب دیکھیں ووٹ بھی جب ڈلتے ہیں, پہلے تو ٹرن آؤٹ جو وہاں پہ رہا ہے اب تک کے الیکشن میں لوسٹ رہا, لیکن جتنا ووٹ ڈلا وہاں 2 کروڑ 90 لاکھ کے قریب جو ووٹ ڈلا, 1 کروڑ 80 لاکھ پھر بھی یہ لیتے ہیں, یعنی 60% ووٹ لیتے ہیں. اور ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ اگر 50-50 ووٹ ہوں تو دوبارہ دوسرے اکاؤنٹ میں جائیں, لیکن پہلے اکاؤنٹ میں یہ آ گئے. اب صورتحال کیا؟ اب دیکھیں اس کو اس انداز میں دیکھنا, جیسے کہ میں دیکھ رہا تھا بہت سارا ویسٹرن میڈیا وہی پرانی کہانیاں دہرا رہا تھا کہ جی یہ تو بڑے مطلب ایسے رہے ہیں ویسے رہے ہیں, رئیسی صاحب تو بہت زیادہ ایکسٹریمسٹ ہیں اور ان کو اب تو صورتحال خراب ہوگی. لیکن آپ تھوڑا سا ذرا الیکشن کمپین کا میں آپ کو حوالہ دینا چاہوں گا. الیکشن کمپین میں بھی یہ سوال ہوتے رہے, اور الیکشن کمپین کے دوران ابراہیم رئیسی اور ان کی پارٹی کی طرف سے واضح طور پہ یہ 2 چیزیں جن کو وہ انڈو نہیں کر سکتے. ایک تو یہ کہ فارن پالیسی کے محاذ پہ حسن روحانی صاحب نے جو ایران کو ایک فرنٹ فٹ پہ لیا ہے اس کو وہ پیچھے نہیں لے جا سکتے. دوسرے جو ریجنل انگیجمنٹ جو انہوں نے کرنا شروع کی ہے, مثلا سعودی عرب کے ساتھ مذاکرات شروع ہوئے ہیں, اس طرح باقی ملکوں کے ساتھ یہ ریجنل انگیجمنٹ, یعنی گلوبل انگیجمنٹ آن نیوکلیئر ایشو اور ریجنل انگیجمنٹ آن پیس بلڈنگ, کیونکہ وہاں پہ 2 بڑے کانفلکٹ کھڑے ہوئے ہیں. ریجن کے جو ممالک ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ امریکہ کی طرف دیکھتے رہے تو دیکھیں نہ وہ عراق کو سنبھال سکے, عراق کو تباہ کیا, لیبیا کو تباہ کیا, سیریا میں وہ کچھ نہیں کر سکے, اور اب یمن میں صورتحال یہ ہے خود صدر بائیڈن نے وہاں پہ ایزی کر دی سچویشن. تو اس حوالے سے ظاہر ہے پھر سعودی عرب کے اپنے بھی انٹرسٹ ہیں, انہوں نے بھی ان سے بات چیت شروع کی. تو یہ 2 ایریاز ہیں جو ریجنل انگیجمنٹ, سعودی عرب سے بات چیت اور خطے کے باقی ملکوں کے ساتھ ایران کی بات چیت. ان دونوں محاذ پہ اب صدر جو نو منتخب صدر رئیسی ہیں وہ حسن روحانی سے جب اقتدار لیں گے اور پاور میں آئیں گے تو انہوں نے کہا کہ یہ 2 درجات موجود رہیں گی. اب یہاں پہ ایک سوال یہ کہ یہ جو ٹیم ہے صدر رئیسی کی, ان کی ٹیم میں فورن پالیسی کے اس لیول کے ایکسپرٹ نہیں ہیں جن کی انٹرنیشنل ایکسپرٹیز ہو یا جن کی ایکسیپٹنس ہو. ایکسپرٹیز تو ڈیفینیٹلی شاید ہوگی, اس کو ہم اتنا چیلنج یہ کانٹیسٹ نہیں کر سکتے, لیکن ایکسیپٹنس جیسے ظریف صاحب کی تھی, حسن روحانی اور ظریف, ان کی ایک ٹیم ایسی چلی کہ انہوں نے گلوبلی ایران کی ایک پوزیشن کو سٹیبلائز کیا. وائبرنٹلی لے کے چلتے رہے جواز ظریف صاحب, یعنی پاکستان بھی آتے رہے, باقی ملکوں کے ساتھ بھی, اور یورپین یونین میں ان کی کافی ایک وہ سے رہی. تو اب جو اس گیپ ہے, اس گیپ کو پورا کیسے ہوگا؟ اس گیپ کو پورا لیڈرشپ کے ویژن سے ہوتا ہے. لیڈرشپ ابراہیم رئیسی کی وہ انڈیکیٹ کر چکے ہیں کہ ہم ان 2 فرنٹ پہ بیک فٹ پہ نہیں جائیں گے, یعنی نیوکلیئر ڈیل سے بھی نہیں پیچھے ہٹیں گے, اور ریجنل انگیجمنٹ جو ہم نے شروع کی ہے ڈائیلاگ کی, انہوں نے بڑا واضح طور پہ یہ بیان دیا جس میں انہوں نے کہا جی کہ ہم ڈپلومیسی کو اہمیت دیں گے تاکہ ریجنل کنیکٹیوٹی کی جو ہم بات کریں, ریجنل سطح پہ جو ایک دوسرے کو مل کے چلنے کی بات کریں, ہم اس کو آگے لے جا سکیں. کیونکہ یہ سارا کچھ ایک ایسے ٹائم پہ ہو رہا ہے جبکہ آلریڈی اس خطے میں صورتحال کوئی اتنی کنڈیوسیو نہیں ہے, بلکہ افغانستان کے معاملے کے تناظر میں اگر دیکھتے ہیں تو صورتحال ہمیں اور زیادہ تناؤ کی طرف یا کشیدگی کی طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے.
افغانستان، ایران، ان کی بھی سرحدیں ملتی ہیں آپس میں، پاکستان کے ساتھ بھی اب ظاہری بات ہے کہ بارڈر دونوں ملکوں کا ملتا ہے، دونوں پڑوسی ملک ہیں. اس سینیریو میں کیسے آپ دیکھتے ہیں وہاں پہ پاور چینج ہوتی ہے جب ایران؟ دیکھیں ایران میں جب پاور چینج ہوتی ہے، میں نے آپ کو بتایا کہ 2 امپورٹنٹ چیزیں ہیں جن کا میں تجزیہ کر رہا ہوں. تیسری چیز ہے اکانومی میں ان کو بہت مشکلات کا سامنا ہے. ٹھیک ہے. اگر وہ ان دونوں انگیجمنٹ سے ایرانی لیڈرشپ جو میں سمجھتا ہوں کہ پیچھے نہیں ہٹے گی، تو اس پہ اگر وہ کنسنٹریٹ کرتے ہیں تو ظاہر ہے کہ ان کی انگیجمنٹ دنیا کے ساتھ ہوگی، تو وہ پابندیوں کے اثرات کو یقیناً کم کرنا چاہیں گے یہ لیڈرشپ بھی، کیونکہ وہاں پہ اس وقت جو اکنامک سچویشن ہے اس کو بدلنے کے لیے ضروری ہے کہ دنیا کے ساتھ انگیجمنٹ رکھ کے جو اس وقت سینیریو گلوبل بنا ہے کہ ایران پہ پابندیاں نرم ہوئی ہیں، اور امریکہ کو بھی اس طرف لانا اور ان کے ساتھ انگیج کرنا بہت ضروری ہے تاکہ پابندیوں کے اثرات کو کم سے کم کیا جائے. تو یہ ریجنل جو ان کی ایک پالیسی ہے اس میں افغانستان ایک بہت بڑا فیکٹر ہے. پاکستان کے ساتھ ریلیشن ایک بہت امپورٹنٹ بات ہے پاکستان اور ایران کے ساتھ، کیونکہ ایران اور سعودی عرب اور بیچ میں پاکستان کا ایک یہ ٹرائنگل موجود ہے. اور یہی آپ نے دیکھا کہ پچھلی دفعہ بھی جب ایران اور سعودی عرب کی پہلے یعنی ٹریک 2 ڈپلومیسی چلتی رہی، ان کے رابطے ہوتے رہے آفیشیل کی سطح، بعد میں وہ اس کی تصدیق ہو گئی. تو پھر یہ ہے کہ ایران کی فورن پالیسی اور ایران کی جو فورن آپریٹرس ہے وہ اس سلسلے میں لگا ہوا رہا ہے اور لگا ہوا ابھی تک ہے. اور اس کی امپورٹنٹ چیز یہ ہے، اس کی اہمیت کیوں ہے. اگر جو اس وقت جو خدشات پائے جا رہے ہیں کہ شاید چونکہ رئیسی صاحب بہت رائٹ ونگ الٹرا رائٹ کے ہیں یا دائیں بازو کے، وہ اس طرح کے رہنما ہیں جو شاید انگیج نہ کرنا چاہیں، ایسی بات نہیں ہے. کیونکہ جتنی حسن روحانی صاحب فورن پالیسی فرنٹ پہ اہمیت سے کام کر رہے تھے، جواد ظریف صاحب کام کر رہے ہیں، ان کو 2 جگہ کی بیکنگ تھی جو پاور سینٹر ہیں ایران کے. خامنائی صاحب، آیت اللہ خامنائی صاحب، ان کی بیکنگ تھی، اور وہاں کی جو فورسز ہیں یعنی وہاں کی جو فوج ہے، پاسداران انقلاب ہے، ان کی بھی ان کو حمایت حاصل تھی، اسی لیے وہ فورٹ فرنٹ پہ تھے. تو ان کو وہ حمایت بھی موجود ہے. اب اصل میں نا دنیا کے پاس ایک بہت اہم موقع ہے، خاص طور پہ پریزیڈنٹ بائیڈن، ان کی بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ ٹرمپ نے جو کیا نا اس کو جس طرح وہ باقی جگہ ریورس کرتے آ رہے ہیں، یہاں پہ بھی وہ ان کے ساتھ انگیج کریں. اب یہاں مشکل تھوڑی سی یہ ہو رہی ہے کیونکہ یورپ اور امریکہ نے ابراہیم رئیسی صاحب پہ پابندی لگائی ہوئی ہے. جی ان کو ایک بریک ہے، جی بریک سے جب واپس آتے ہیں تو گفتگو یہیں سے شروع کریں گے. ایک چھوٹا سا بریک، ساتھ دیجیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ کہہ رہے تھے کہ بائیڈن جو ہیں وہ اب ٹرمپ کا جو بیگیج ہے اس کو کلیئر کرنے میں لگے ہوئے ہیں، اور ان کے پاس بھی ایک بہت اہم موقع ہے کہ وہ ایران کے ساتھ معاملات کو سیٹل کرتے ہوئے کم سے کم خطے میں تھوڑا سا جو ڈی اسٹیبلائزیشن والی صورتحال اس کو بہتر کر سکتے ہیں. بالکل. دیکھیں آپ یہ دیکھیں ایک بات اس میں اور بھی ہے امپورٹنٹ، بائیڈن صاحب کی جو ایک ذمہ داری یہ ہے کہ جس طرح وہ ٹرمپ کا بیگیج کلیئر کر رہے ہیں ایران کے حوالے سے، اب ان کو نا اس پرانی سوچ سے نکلنا ہوگا کہ ابراہیم رئیسی کو نیگیٹیولی دیکھنے کا عمل. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت ایک بہت بڑا چانس ہے امریکہ کے پاس، دنیا کے باقی ملکوں کے پاس، کہ وہ زیادہ سٹرونگ لیڈر کے ساتھ انگیج کر رہے ہیں. ابراہیم رئیسی دائیں بازو کے لیڈر ضرور ہیں لیکن وہ بہت پاورفل لیڈر ہیں. اس کی وجوہات ہیں. ایک تو پچھلے سال جب پارلیمانی انتخابات ہوتے ہیں وہاں پہ بھی ان کی پارٹی اقتدار میں آتی ہے. پھر مین جتنی پولیٹیکل پوسٹیں ہیں ان پہ یہ ان کا کنٹرول سمجھ لیں. پھر آپ فوج کی بہت بڑی پاسداران انقلاب کی جو حمایت ہے وہ ان کو حاصل ہے. سب سے امپورٹنٹ بات یہ کہ آیت اللہ خامنائی کی سپورٹ سب سے زیادہ ان کو حاصل ہے، اور یہ تصور کیا جا رہا ہے کہ ان کے بعد یہ ان کے جانشین ہیں. تو یہ ایک موقع ہے کہ اتنی ایک پاورفل لیڈرشپ جب ایران میں آئی ہے اس کے ساتھ بہتر طور پہ انگیج کر کے زیادہ اچھے طریقے سے چیزوں کو آگے لے جایا جا سکے، جبکہ وہ یہ کہہ بھی چکے ہیں کہ وہ ڈپلومیسی کو ورک کرنے دیں گے، جس کا مطلب ہے کہ وہ گلوبل اور ریجنل لیول پہ جو انہوں نے انگیجمنٹ شروع کی ہوئی ہے اس سے وہ پیچھے نہیں ہٹیں گے. دوسری امپورٹنٹ بات اس میں خود ریجن کی سچویشن ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ لڑائی سے سب نے دیکھ لیا خطے میں کانفلکٹ کو. اگر آپ دیکھیں مڈل ایسٹ میں جتنے کانفلکٹ ہوئے ہیں سب کا نتیجہ جیسے میں نے ابھی کہا کہ ایران کا عراق کے ساتھ لڑائی میں کیا ہوا، لیبیا کو انہوں نے کیا کیا، اس کے بعد آپ سیریا میں اس وقت جو صورتحال ہے، یمن میں جو جنگ ہوئی ہے اس کا کس کو فائدہ ہوا.
फिर ईरान और सऊदी अरब के दरमियान जो कॉन्फ्लिक्ट रहा, उससे सिर्फ वॉर इकोनॉमी बढ़ी है। आप देखेंगे ट्रंप साहब ने लड़ाई को बढ़ावा दे के $250 अरब का असला भेज दिया आके। तो इसका अब सऊदी लीडरशिप को भी पूरी तरह एहसास है और ईरान की लीडरशिप भी इस चीज़ पे क्लियर है, चाहे वो अब आने वाली लीडरशिप है, ये जाने वाली। गुज़श्ता लीडरशिप ने जो इस वक्त ग्राउंड ले किया हुआ है, मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त बहुत टाइम है कि उसको कैप्चर किया जाए। अमेरिका की लीडरशिप, यूरोप की लीडरशिप, वो इस वक्त इस मौके से फ़ायदा उठाए कि एक मजबूत लीडरशिप के साथ वो एंगेज करें ईरान में, ताकि मामलात को आगे लेके जाया जा सके। तो सर अब थोड़ा सा आए ना दूसरी तरफ चलते जी जी बिल्कुल। अब दूसरे मामला ये है सारा कि खित्ते में जितने भी कॉन्फ्लिक्ट हैं उनको हवा देने में ये एलिमेंट बहुत ही अहम रहा है इसराइल का। अब वहाँ पे भी चेंज हो गई हुकूमत, वहाँ पे नेतन्याहू जो हैं उनसे भी ज़्यादा देखिए बात ये है कि बड़ी अजीब सूरत हाल है कि नेतन्याहू भी एक कोalition को लीड कर रहे थे। जी, और ये भी वो भी कोalition गवर्नमेंट थी। वो थोड़ा सा उस चूंकि उन्होंने अपना लाइजन अमेरिका के साथ स्ट्रॉन्ग किया था, उनको ट्रंप मिल गया। ठीक है, ट्रंप को ट्रंप करते रहे ना, ट्रंप की तरह बजाते रहे, और वो उन्होंने उसको सही इस्तेमाल किया उसका और अपनी पावर को स्टेबलाइज किया। उसके बाद ये कि वहाँ पे आपको होता है ये जो अब मखलूत हुकूमत बनाई है नेतन्याहू की जगह नफ्ताली साहब जो बने, नफ्ताली बेनेट, एक वोट के मार्जिन से उनकी हुकूमत कायम है। अच्छा, इस हुकूमत के अंदर मैं थोड़ा सा इसका तजिया इसलिए कर रहा हूँ इसराइली हुकूमत का, ताकि हम ये देख सकें कि हमें कितना बैंक करना चाहिए। ठीक है, पहली बात तो ये खुद अल्ट्रा राइट विंग के हैं नफ्ताली साहब। दूसरी बात ये कि ये जो आबादकारी, जो यहूदियों की आबादकारी फ़लस्तीनी इलाकों में हो रही थी, उसकी जो मूवमेंट थी उनके साथ मुंसलिक रहे हैं। अब बड़े उसके तीसरे ये हक़ खुदरादियत के अपोनेंट में रहे हैं, फ़लस्तीनियों का जो हक़ खुदरादियत है उसके अपोनेंट रहे हैं। फिर चौथे ये कि अभी ये ओथ टेकिंग से पहले, एतमाद का वोट लेने से पहले अवाम से, इसराइली पार्लियामेंट से, उन्होंने वाज़े तौर पे ईरान के साथ जो न्यूक्लियर डील में जाना, इसको अमेरिका की बहुत बड़ी गलती करार दे दिया, यानी उन्होंने कांटा लगा दिया इस पर। ठीक है, फिर इतनी कमज़ोर हुकूमत है। फिर इस हुकूमत के अंदर इस अरब इस्लामिस्ट मेंबर भी शामिल हैं, यानी वो भी अलग हो जाए तो मुश्किल, ना हो तो ये खुद बहुत मुश्किल के लोग, यानी खुद ये मुश्किल हैं वज़ीर आज़म नफ्ताली साहब। अब आप ये देखें कि उन्होंने अपनी जो तरजीहात बयान की हैं, उन्होंने सबसे अहम तरजीह जिस बात को कहा, वो कहा जी देखें कोविड के बाद मईशत बड़ी तबाह हो गई हमारी, हमने मईशत को बेहतर करना है, और उन्होंने अपने तौर पे एक थोड़ा सा एक ट्रंप कार्ड खेलने, ट्रंप देखें यहाँ थोड़ा और सेंस में आ गया, ये तो ट्रंप कार्ड खेलने की कोशिश की है। और उसमें उन्होंने कहा जी कि हम वहाँ के जो अरब बाशिंदे हैं उनको भी मईशत का हिस्सा बना के चलना चाहते हैं, जो कि नेतन्याहू नहीं करते थे। हाँ, इन्होंने कुछ एक्स्ट्रा वैक्सीन भी अभी काफ़ी, ठीक है ना। मैं ये सिर्फ थोड़ा सा इसलिए करना चाह कि किस हद तक वो जा सकते हैं, किस हद तक वो नहीं जाएंगे और क्या मुश्किल होगी, उस तक पहुंचने के लिए मैं ये बात आपसे कर रहा हूँ। इन्होंने कहा जी हम उनको मईशत में हिस्सा डालना उनका होगा, उनको साथ लेके चलेंगे, जो नेतन्याहू नहीं करते थे। लेकिन अब ये कि अगर वो वैक्सीन की भी जो बात की उन्होंने, या और छोटी छोटी कंसेशन देने की बात की फ़लस्तीनियों को, लेकिन एज ए पैलेस्टाइन इशू के तौर पे वो वहीं पे खड़े हैं, जो उनका पुराना मौक़िफ़ था। वो आबादकारी के पूरी तरह हक में, ईस्ट यरूशलेम भी खाली पूरी वो डॉक्यूमेंटेशन के उस हक में, वो उस डॉक्यूमेंटेशन को नहीं मानते जिसमें 2 स्टेट की बात की गई है। तो अब अगर ये थोड़ा सा हिलते हैं तो एक वोट अगर इधर चला जाता है, अब आप ये देखें कि इस कोलिशन में एक पार्टी शामिल नहीं हुई, अगर वो शामिल हो जाती तो ये थोड़ा सा और स्ट्रॉन्ग कोलिशन हो जाता नफ्ताली बेनेट की क़यादत में। वो पार्टी इन वेटिंग है, उसने कहा देखते हैं कि ये एक वोट से कितना अरसा चलते हैं, नहीं चले तो वो नेतन्याहू की अगली हुकूमत में शामिल होने के लिए वो पार्टी तैयार बैठी, यानी अगला कोलिशन फिर तैयार है। सो दिस इज़ अ वेरी वीक कोलिशन गवर्नमेंट इन इसराइल। इस मौके पे ये टाइम है कि अगर अमेरिकन लीडरशिप एक वाइज डिसीजन ले और खित्ते में एक अमन की तरफ बढ़ने की बात करे, और उसके लिए ईरान को एंगेज करने की जो पॉलिसी है उसको स्ट्रॉन्ग करे, बजाय इसके कि पुराने नज़रियों पे लेके बैठे रहे फौरी तौर पे। अब चूँकि वो आप देखें ना, अमेरिका ने तो मोदी पे भी पाबंदी लगाई थी, लेकिन अमेरिकी उनसे एंगेज कर रहे हैं, ट्रंप वहाँ पहुँच गए थे उनसे मिलने। तो अमेरिका को चाहिए कि अपना पॉलिसी को रिव्यू करें और ईरान की इस लीडरशिप पे जो पाबंदी है वो हटाएं,
تاکہ یہ UN کے اجلاس میں بھی آ سکیں اور انٹرنیشنلی اپنا جو کردار جو انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم انٹرنیشنلی بھی انگیج کرنا چاہتے ہیں نیوکلیر ڈیل پہ اور ریجنلی ڈپلومیسی کو چانس دینا چاہتے ہیں بجائے کانفلکٹ اور لڑائی کے، تاکہ ہم خطے کے معاملات کو آگے بڑھا سکیں اور امن کی بات ہو سکے۔ تو اس صورتحال میں اسرائیل کی جو کمزور حکومت ہے وہ ایران کے ساتھ بھی معاملہ طے کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، فلسطینیوں کے لیے بھی تیار نہیں ہے، لہذا اس کو تو ابھی ویٹ اینڈ سی میں دیکھنا ہے نا کہ وہ تو خود ابھی اپنی سروائیول کی جنگ لڑ رہی ہے، انہیں کوئی پتہ نہیں ایک ہفتے 2 ہفتے کے بعد وہ جو ویٹنگ پارٹی ہے وہ دوسرا نام یاد کرنا پڑے ہمیں، جو دوسرا نام کسی اور کا یاد کرنا پڑے، تو اس کو تو ابھی کوئی اتنی بڑی گیم نہیں، اتنی بڑی چینج نہیں ہے، اسرائیل اپنی جگہ وہاں کھڑا ہے، ان کی وہی پالیسی ہے۔ مختصر میرے پاس تھوڑا سا ٹائم آج کم ہے، یہ ذرا بتا دیں مختصراً، ایران کے پاکستان کے ساتھ بھی تعلقات بہت بہتر ہوئے ہیں ماضی کی نسبت، کافی بہتری آئی ان میں، چین کے ساتھ جیسے ابھی آپ نے ذکر کیا بہت ہی اہم معاہدہ ہوا، ایران کے راشیا کے ساتھ بھی بہت اچھے تعلقات چل رہے ہیں، تو یہ جو ایک بلاک ہے ہمارے اس ریجن کا، اس طرف کا، اس تناظر میں یہ جو نئی قیادت آئی ہے اب اس کو آپ کیسے دیکھیں گے؟ میرا خیال ہے کہ وہ انگیج کرنے کی، میں نے تو پہلے ہی عرض کیا کہ جو وسٹ لوگوں کے ساتھ جو ان کے نزدیک سخت لوگ تھے جن سے وہ بات نہیں کرنا چاہتے، چاہے وہ ریجن کے لوگ ہوں، ریجن کے ممالک ہوں یا گلوبل ڈیل ہو، جب وہ ان کے ساتھ بات کرنے کو تیار ہیں تو ریجن میں تو ان کو کوئی اختلاف نہیں ہے، روس کے ساتھ نہ اس قیادت کو ایران کی کوئی اختلاف ہے نہ پرانی کو ہے، اس طرح افغانستان میں پہلے بھی ان کا کردار تھا، اب بھی وہ کردار ہے اور اس کردار کو وہ لے کے چلیں گے۔ پاکستان کے ساتھ ان کے ریلیشن پہلے بھی سٹرونگ تھے، اب وہ مزید سٹرونگ کریں گے، کیونکہ پاکستان کے ساتھ ان کی کوئی کسی قسم کا اس کے ایشو پہ کوئی اختلاف، کیونکہ پاکستان بھی یہ چاہتا ہے کہ خطے کے تمام ممالک انکلوڈنگ ایران اور سعودی عرب مل کے بیٹھیں، بات چیت کریں اور مشرق وسطیٰ میں قیام امن کے لیے ضروری ہے کہ تمام ملک مل کے ڈپلومیسی کو ورک کرنے دیں، اور یہی نئے جو ایران کے صدر جو منتخب ہوئے ہیں ابراہیم رئیسی، انہوں نے بھی یہ کہا کہ وہ ڈپلومیسی کو ورک کرنے دیں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ قیادت جو ہے اب ایک، جیسے میں نے پہلے عرض کیا، ایک مضبوط قیادت ہے ایران کی جس کے ساتھ انگیج کرنا وقت کی ضرورت ہے۔ بالکل ٹھیک، اور ڈاکٹر صاحب مختصراً یہ کہ اب ہم نے ریجنل تو بات کر لی، 30 سیکنڈ میں اگر آپ مجھے بتا سکیں، ان کا بیان آ چکا ہے ابراہیم رئیسی کا، پریزیڈنٹ رئیسی کا، کہ یک طرفہ طور پہ جتنی پابندیاں عائد کی ہیں امریکہ نے وہ ہٹائی جائیں گی، پھر بات چیت ہوگی۔ امریکہ یہ کہہ چکا کہ نہیں، کوئی ایسا سین بنتا ہوا نظر نہیں آتا، کیا فورسی کیا کر رہے ہیں؟ اسی تناظر میں نے بات کیا کہ دس از دا رائٹ اینڈ اپارچون مومنٹ، نہیں سر وہ تو ایک صحیح موقع ہے۔ فورسی کیا کر رہے ہیں؟ فورسی میں یہ کر رہا ہوں کہ امریکہ کو میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا اپنے آپ کو نا بیک فٹ پہ لانا پڑے گا، کیونکہ اس وقت جو ریجنل سچویشن ہے اس میں ایران کو اتنی مضبوط قیادت کے ساتھ اس صورت میں شاید وہ ڈس انگیج کرنا ان کے فائدے میں نہیں ہوگا، نہ خطے کے فائدے میں نہ امریکہ کے ہے۔ یہ تو دیکھیں بیان تو اس وقت بھی دیا گیا اور الیکشن چونکہ ہو رہے تھے ایران میں تو ان کی کوشش تھی کہ شاید ان کو تھوڑا سا اس سے دھچکا پہنچے گا، لیکن اب الیکشن ہو گیا، الیکشن کے بعد آپ کو پتہ پھر انگیجمنٹ کی صورت ڈیفرنٹ ہوتی ہے، مشکل ہو جاتی ہے۔ جی بہت بہت شکریہ ڈاکٹر شفقت منیر صاحب آپ کے وقت کا اور آپ کے تجزیے کا۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام۔ اچھے کی امید رکھنی چاہیے، اچھے کی توقع رکھنی چاہیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنوں کا خیال رکھیے گا، آپ سے پھر یہیں سے ملاقات ہوگی۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔